ماہ رمضان میں بھول کر کھانا پینا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے کہ اگر کوئی شخص روزے میں بھول کر کھا پی لے اور پھر اسے یاد آئے تو وہ روزہ نہ توڑے اور اپنا روزہ پورا کرے، کیونکہ اللہ نے بھول کر کھانے پینے کو معاف کیا ہے۔